السلام علیکم، میں ڈاکٹر نائلہ عمران بات کر رہی ہوں. میں اپنی فیملی کمٹمنٹ کی وجہ سے میں اپنی اس ڈاکٹری کے شعبے سے وابستہ نہیں رہ سکی. میری پرائرٹی تھی کہ میں اپنے بچوں کو وقت دوں، اپنے بچوں کی اچھے سے پرورش کروں. بچے میرے تھوڑے بڑے ہوئے اور مجھے شوق ہوا کہ نہیں، مجھے دوبارہ جانا چاہیے. میں ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ میں اپنا کریئر پرسو کروں. میں نے گورنمنٹ کے پیسے پہ پڑھا تھا اور میں ان کی اپنے ملک کی کوئی خدمت نہیں کر سکی، تو مجھے اب بہت زیادہ افسوس ہوتا تھا. سندھ پروونس کے اندر گھروں کے اندر سیلف آئسولیشن اور کوارنٹائن کی پوزیشن میں ہیں، ان کو اس وقت مانیٹر کرتے ہیں، ان کا علاج کرتے ہیں. مجھے تو یہ آئیڈیا اچھا لگا کہ میری سارا جو میں مس کر چکی ہوں اتنے سال میں، وہ ساری پڑھائی ریوائز ہو جائے گی. فیملی میڈیسن کورس تھا جس میں کہ جو آج کل کی جو اپ ٹو ڈیٹ نالج تھی وہ نالج ہمیں انہوں نے کرائی. جی، پیشنٹس کو ہم ان کے سیل فون پر کال کرتے ہیں اور ان سے بات کرتے ہیں، ان کو کاؤنسل کرتے ہیں. آیا ان کو ضرورت ہے کوئی دوائی چینج کرنے کی، یا ان کو ضرورت ہے مزید ہاسپٹل ریفر کرنے کی، یا پھر ہم ان کو ڈسچارج کر سکتے ہیں. اگر کوئی پیشنٹس کے سمپٹمز زیادہ آ رہے ہیں تو ہمارا کام ہوتا ہے کہ ہم ڈی سی کو کانٹیکٹ کریں، ان کو بتائیں، ہائی اتھارٹیز کو بتائیں. ہماری ڈاکٹرز والنٹیئرلی کام کر رہی ہیں اپنے اپنے گھروں سے، اپنے اپنے وقت پہ، اپنے اپنے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے.